کورو فیدنی آن تو منے مینس کار دونو کورو فیدنی آدی تو من می پوت بار سامبر نہ ونجا پیسو می چتو دجو تامیو ی تامینگا ہن نسیاں یا جو خدا نورو او گوے نہ ما چلو تا ما چلو احمد ہا تا ہن سلین تک سلینگر زنبی چک سوز نسوار جتا سنگو یا چک گو دن انگریز بانگریز چو سو تک نارے انگریز ہون سے دی میدوی گاڑی نیش پالا پالا گاڑی ہون سے دی یا سکیان آتا انچالے یا تک چکے گاڑی نیش چک بو گوندے تھوڑو ہون سے اہاں سین گا خرچا لے آلے زیر سے تدے کی انگریز ہون آیا ہم ہوس کا اس خیرت زرین چین ویسے بھی زنگو یا لے تھا دن نا دین یا لے دے سب سے حلکو کلبن مانگ الا فیلیت کال یو فیلیٹ پو یالا کال بنا دے اوے گاسے چنا روزو روزا دوک پین میں میں گن متا سن جی میرا کمزور ہے نہیں سو اچھا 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 دوینا ٹھیک دوینا ٹھیک ٹھیک دوینا ما دوک نہیں فیوز تاس او یا اون لو گوندے یا خبر ان سے دے نی پاما مل لو کو سو ابراہیم یا نام نہ پاس تاس نیا سی چمپی او گوندے خبر ان سے دے کویا می من زرداریون سے دوسے مزے مزے عمران خان تو فاہم بین ہاں عمران خان آیا سو وا ہواری ہو پاکستان کون کیتے اون سے دو چھن بین بیان دو چھن کیتے دو رانو اون بیان اینا نو یا دان دتی اینا ہوا پیڈے پونس روزہ سن دو من لو دوسے روزہ بوزا سن دو پت سات چل لو جے نیت آؤٹ سن سنا چھام بھی شی چھام تاہیار بر تاہیار چھو والی ناتا لے چیز گاما مانگا بیس دیگے نا ساماتا و دین ناتا دیگے نا والی دین نیلا صحیح دنیا پسی یو ماشی میں نگا کھاسے رہت پا صحیح صحیح دو تاہیم حاکم پی بی جو خوشی سے نگا کھاسے بھی صحیح چیگے نگا لے سے علو گو بھی ناتا لاز بگن چارو ہوں ہاں یا آٹھ گھنٹہ پہ نا دوانو خوش چامین میں آلا کیا تا چامین ہے تو یہ آلا چامین سو یہ تو کچھا رو ہی کچھا دے گائی یو کچھا دے نکھاتوں وہاں کیا کچھا رہا سو نکھاتوں نا یا ہمو بیس دام سے تاسیدی انتانوک دے وہاں کچھا رہا گوے وہاں چھوک دے گا یان دی دی چی زون بین تک تک دون سے اون سے را ہا او کو دے ہچ تو زون سے ہا تو زون سے گو ہا تو زون بین بین یا نئی ساتھی لاشی تو کھولی بیجو پہ یہاں دے لے ہمو چیز پہ لین مانا سان دو خوب ہے اندبانا لو انا کھالے ٹھیکا مین بین دو سے صحیح صحیح یہ دم سے کیوں ہے کیوں اس دم سے کیوں منسان کو چگان ذرا پی یہ بھی ہے ٹھیک ہے یہ بھی چھت نہیں یہ کو دم نہیں ملا پسو کیا شاہتی لے پسو ہاں یہ کو دم نہیں ملا پسو تو ہائی یو می ہے یہ کو دم نہیں ملا پسو ہائی جو می چھپو گاڑی چیکنا یو لے چی سو مہربانی چام اسلام ہے 2000-3000 موبائل چھوڑوں
مشین بو گیا مشین بسایا اپنی گاڑی سے بالکل روزی خطور میں ایشان مانگا ہوئے یوسف لانزس ایشان مانگا ہوئے ایشان تو میجن سم کلبو ماشی جو جی سورج کا نظر نہ ہو جو جب انہیں تیک چوب جیتے دو بھی اپلو نرانگو آنلا کھاجے رنیو جیتے جیتے نیو صحیح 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 کتنا بند ہوئے خیال آپ خیر نہیں بہت بہت شکریہ یا بس کد می نوه
ہے